अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद कुमरान और आप देख रहे हैं अवान टीवी। नाज़रीन इस वक्त मौजूद हूं डेरा इस्माइल खान वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सरदार अली अमीन खान गंडापुर की रहायशगाह पर। मेरे साथ मौजूद हैं तहसील मेयर डेरा इस्माइल खान उमर अमीन खान गंडापुर साहब, और इनसे आज बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मुस्तकबिल है उसके हवाले से। और सबसे पहले सर, आपके वालिद साहब मेजर रिटायर्ड अमीनुल्लाह खान की वफ़ात पर बहुत दुख हुआ, उसके लिए हम जो है आपसे दिली ताज़ियत करते हैं। और पूरे डेरे की जो आवाम है वो उनको जो है दिली दुख पहुंचा है, सदमा पहुंचा है। और दूसरी तरफ से देखें तो एक खुशी भी है जिसमें अली अमीन सरदार अली अमीन खान गंडापुर साहब को जो है वज़ीर आला के जो है मुंतखब किया है डेरे की आवाम ने अपनी वोट की ताकत से, तो उस पर भी जो है हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं। तो सर ये बताइएगा कि अभी जो मौजूदा सूरत हाल चल रही है, जिस तरह से आवाम ने अपनी वोट की ताकत दिखाई है, अवाम ने ये दिखाया कि अगर वो कुछ करना चाहें तो वो कुछ भी कर सकते हैं। नौजवान नस्ल खास तौर पे जिस तरह से उन्होंने इलेक्शन से पहले भी जो है बहुत सारी कैंपेन्स चलाई और सोशल मीडिया के ज़रिए जो पैगाम जो है पूरे जो मुल्क है कोने कोने तक पहुँचाया इमरान खान साहब का। तो उसी मिशन को लेकर जो है इमरान खान साहब के मिशन को लेकर जो है आप आगे चल रहे हैं। और अभी आप आगे क्या देखते हैं कि इस जो भाई हैं उनको वज़ीर आला बनाया गया है, तो उनको आगे जो सिस्टम है चलने देगा या नहीं चलने देगा, उस हवाले से आप क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच जी। यही बात यह है कि इलेक्शन के बाद एक सिस्टम होता है, आइन का एक तरीका है, कानून है एक मुल्क का। और मेरे ख़्याल में बस अब जिस तरीके से हर चीज़ स्टेप बाय स्टेप हो रही है, जिन लोगों की एप्लीकेशंस हैं या जो डाका मारा गया वोटों के ऊपर, उनके ऊपर आप देख रहे हैं कि साथ साथ जुडिशरी के थ्रू और उनके थ्रू जैसे जैसे अपील हो रही हैं, काफ़ी सारी सीटें क्लियर हो रही हैं, काफ़ी सारी सीटें इंशाल्लाह क्लियर होंगी। तो वो सारा सिस्टम अभी चालू रहेगा। लेकिन चूँकि KPK की गवर्नमेंट में कोई इस तरह इशूज़ नहीं आया हैं, जो MPS के इलेक्शन थे और उसमें मेजॉरिटी KPK में तहरीक इंसाफ किया है, तो इंशाल्लाह कोई ऐसा मसला नहीं है। बहुत अच्छी मेजॉरिटी, 2/3 मेजॉरिटी से भी ज़्यादा है शायद, जिससे ये गवर्नमेंट बनेगी। और सिर्फ एक मकसद होगा कि अपने सूबे को दोबारा इमरान खान के नज़रिए पे, जो 2 साल के इस गैप में PDM की हर चीज़ बंद हो गई और तबाही की तरफ हम चले गए, और बेहतरी की तरफ जाएंगे इंशाल्लाह, और सबको साथ लेके चलेंगे इंशाल्लाह। और सबसे बड़ी बात यह है कि अपने सूबे को इन 5 सालों में हमारी कोशिश होगी कि इंशाल्लाह हम उसको उधर पहुंचाएं जो इमरान खान को एक ख्वाब है। तो ये बताते चलें कि अभी जिस तरह से कहा जाता है कि डेरा इस्माइल खान मौलाना का घर है, कहते हैं लोग, कुछ लोग, लेकिन आपने उनके घर में ही जो है उनको शिकस्त दी है। मेरे ख्याल से ये घर फिर सरदार अमीनुल्लाह खान साहब का होना चाहिए, आपका घर कहलाना चाहिए। लोग इसे फिर ज़्यादा मौलाना की तरफ क्यों कहते हैं कि उनका घर है ये? नहीं, ये बात अभी बहुत पुरानी हो गई है। 4-5 इलेक्शनों से मौलाना साहब के साथ हमारी अच्छी गेम चल रही है। और ये घर आपको मैं बताना चाहूँ कि ये जो DI खान है, ये अगर गढ़ है तो ये अब गढ़ है इमरान खान और PTI का। और ये जो DI खान है ना, ये है डेरे वालों का। ये किसी की जायदाद नहीं है, किसी की प्रॉपर्टी नहीं है, ये किसी के ग़ुलाम नहीं है। ये हमेशा इंसाफ के ऊपर, हक़ के ऊपर और उन लोगों के साथ खड़े हुए हैं जो हमारे इलाके के लिए, हमारे मुल्क के लिए, हमारे लोगों के लिए बेहतर हैं। और इंशाल्लाह जो पिछले 808 साल में यहाँ पे तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट में DI खान में जो तरक्की याफ्ता काम हुए हैं, या जो जॉब्स के लिहाज से जो हमारा यहाँ पे 30,000 बंदा भर्ती हुआ है, या जो बाकी कॉलेज स्कूल्स के अंदर, हॉस्पिटल्स के अंदर, हर महकमे के अंदर जो एक इम्प्रूवमेंट आई है, अपनी बिल्डिंग, इंशाल्लाह हम इसको ऊपर पूरी तरीके से सारे दरवाल यकजहत हैं। हमारा एक ही फ़ैसला है और वो फ़ैसला ये है कि हम अपने DI खान ज़िले को एक मिसाली ज़िला, एक मॉडल ज़िला बनाएं। और जितनी भी यहाँ पे महरूमियाँ हैं जो 70 साल से हमारे को मिलती है इन लोगों की वजह से, ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि यहाँ से वज़ीर आला इंशाल्लाह अली अमीन खान बन रहे हैं। तो इंशाल्लाह ये सिर्फ DI खान नहीं, बल्कि मैं इंशाल्लाह पूरे साउथ रीजन को ये मुबारक दूंगा। ये सारी साउथ रीजन की और पूरे KPK की इंशाल्लाह बेहतरी होगी। तो महरूमी की जिस तरह आपने बात की, तो सबसे बड़ा जो मसला इस वक्त डेरे की आवाम को दरपेश है वो है पानी का मसला। पहले यहाँ पे इस तरह था कि मैंने सुना था कि घरों में लोगों के आता था पानी, लेकिन वो बिल नहीं देते थे, जिसकी वजह से वो कनेक्शन ख़त्म हो गए। लेकिन अब कुछ लोग हैं जो जाते हैं फ़िल्टर का पानी भरने के लिए जाते हैं। तो क्या ऐसा कोई आगे मुस्तकबिल में प्लान आप बनाएंगे कि जिसकी वजह से जो डेरे की आवाम है उनको घर की दहलीज़ तक जो है पानी मिले? इंशाल्लाह बहुत छोटी छोटी बातें हैं ये, इससे बड़े बड़े ख्वाब हैं डेरे वालों के जो हमने पूरे करने हैं इंशाल्लाह।
اور یہ آپ کو ویسے بھی میں ایک چیز بتاتا چاہوں کہ جو پینے کا پانی ہوتا ہے نا، وہ ہر جگہ پہ دنیا میں یا لوگ جا کے منرل واٹر کی باٹل امیر لوگ خریدتے ہیں، یا آپ جا کے فلٹریشن پلانٹ سے لیتے ہیں۔ اور ڈی خان کے اندر جو پانی کا مسئلہ تھا، پہلے ہم نے اسی کے اوپر سروے کیا تھا، اور جو پانی پائپ لائنس کے تھرو گھروں میں جا رہا تھا اس کو ویسے بھی منع کیا گیا تھا کہ آپ اس کو ڈرنکنگ کے لیے استعمال نہ کریں، کیونکہ یہ نالیوں گلیوں کے ساتھ گزرتا ہے، کہیں سے یہ لیک ہوتا ہے تو اس میں اس کا بہت خطرہ ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ پاک خیر کرے جی، میں اس ڈی خان کو انشاءاللہ اگلے 5 سال میں ایک ماڈل قسم کا شہر اور ایک ماڈل قسم کا ضلع دیکھ رہا ہوں انشاءاللہ۔ تو آپ اس مقام پہ اسٹیج پہ پہنچ کے اپنے آپ کو کیسا فیل کر رہے ہیں؟ کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے اگر کوئی سپورٹ کرتا ہے تو اس پہ بھی جو ہے تھوڑا سا سیکورٹی کنسرنز ہوتے ہیں، تو آپ کا مائنڈ مطمئن ہے کہ آپ جو ہے جس پارٹی میں ہیں اس میں آپ کو مینٹلی طور پہ اپنے آپ کو کیسا فیل کر رہے ہیں؟ مینٹلی طور پہ تو ہم نے اپنے آپ کو ہمیشہ فٹ فیل کیا ہے اس پارٹی کے ساتھ الحمدللہ، اور آپ نے دیکھا ہے کہ کسی ایک وقت میں بھی ایک قدم پیچھے نہیں ہٹے، اور نہ انشاءاللہ کوئی ہٹنے کا ارادہ ہے، اور نہ انشاءاللہ ہٹنے کی کوئی امید ہے، اور نہ ہی اللہ سے ایک التجا ہے کہ اس مشکل وقت میں عمران خان کے ساتھ ہمارا صرف ساتھ بھی رہے تو یہ ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے۔ باقی عہدے اور یہ چیزیں تو آنے جانے والی چیزیں ہیں، تو ہمارا زیادہ کنسرن اسی چیز پہ تھا۔ انشاءاللہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، دیکھیں جب ایک ٹورنامنٹ ہوتا ہے نا تو اس میں ہر کوئی کوشش کرتا ہے جیتنے کی، تو کوئی اس میں ہوتے ہیں جو کہ انفیئر مینز استعمال کرتے ہیں کہ یار اس ٹیم سے بچ جائیں تو اس طرح کر لیں تو پھر کوئی ریفری کو ملا لیں تو یہ وہ ساری چیزیں ہو چکی ہیں، رزلٹ آ چکا ہے، ٹرافی مل چکی ہے، ٹورنامنٹ کا اعلان ہو گیا ہے کہ کون جیت گیا، تو پاکستان تحریک انصاف نے پورے KPK کو سویپ کیا، تو اب انشاءاللہ کوئی اس طرح کی بات نہیں ہوگی، کیونکہ ہماری جماعت نے پہلے بھی عوامی کاموں پہ توجہ دی، علاقے کی ترقیاتی کاموں پہ توجہ دی، ہیلتھ کارڈ انہوں نے بند کیا، جس طریقے سے احساس پروگرام انہوں نے بند کیا، جس طریقے سے لنگر خانے بند اور شیلٹر ہومز بند ہوئے، تو ہماری تو اپنی خواہشات ہیں، اور وہ یہی ہیں کہ عوام کے فائدے کے سارے کام فوراً شروع ہوں اور مزید ان میں بہتری آئے اور مزید ویلفیئر کے کاموں میں توجہ دی جائے۔ تو نوجوان نسل کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ جس طرح سے وہ الیکشن سے پہلے بھی کافی سپورٹ کر رہے تھے پاکستان تحریک انصاف کو، کمپین چل رہی تھی جہاں پہ حالانکہ بلاول بھٹو زرداری نے بھی حق نواز پارک میں اپنا جو ہے جلسہ کرایا تھا، لیکن اس میں میں نے بھی شرکت کی تھی، نوجوانوں نے اس طرح سے دلچسپی سے اس جلسے میں شرکت نہیں کی تھی، وہاں پہ ویسے اٹینڈنس لگائی تھی لوگوں نے، اس کے مقابلے میں دیکھا جائے تو پاکستان تحریک انصاف کو جلسہ ہوا تھا، نوجوان جو ہے خوشی سے جھوم رہے تھے بائکس کے اوپر، اور دوسرا وہاں پہ پوری طرح جو ہے انوالو تھے اس چیز میں، تو یہ بہت بڑا سیٹ بیک ہے خاص طور پہ ان کے لیے، تو اس حوالے سے نوجوان نسل کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ڈی خان کی جو نوجوان نسل ہے بڑی غیرت مند اور بہت سمجھدار اور بہت سفید پوش اور بہت عزت دار ہے، اور وہ اپنے ملک سے محبت کرتے ہیں، ان کو ایسے مسخرے دیکھنے کو خاص شوق نہیں ہے، اور ٹی وی پہ ہی دیکھ لیتے ہیں یا فیس بک پہ ہی دیکھ لیتے ہیں، اور ان کا اتنا فالتو ٹائم بھی نہیں ہے کہ وہ جا کے اس طرح کی جگ جا کے سنیں، خاص طور پہ ان لوگوں سے جنہوں نے ساری زندگی نسل در نسل اس ملک کے لیے کچھ نہیں کیا اور اینڈ ٹائم پہ آ کے کھڑے ہو کے کلیم کرتے ہیں۔ ہماری صرف ایک ہی ریکویسٹ ہے نوجوانوں سے کہ انشاءاللہ ہماری پوری کوشش ہوگی کہ آپ کے لیے زیادہ سے زیادہ مواقع پیدا ہوں روزگار کے، آپ لوگ اپنی تعلیمیں جاری رکھیں، اپنی تعلیموں کے ذریعے جتنی بھی آپ کی تعلیمیں آپ پوسٹوں پہ اپلائی کریں، اپنی جاب سٹارٹ کریں، اپنے فیوچر کو سیکیور کریں۔ خاص طور پہ اسٹوڈنٹس کے لیے انشاءاللہ خوشخبری ہے کہ جو خان صاحب ایک لانچ کر رہے تھے اسٹوڈنٹ کارڈ، انشاءاللہ وہ لانچ ہو گیا، تو اس سے ہمارے اسٹوڈنٹس کی جو ہائر ایجوکیشنز ہیں جو بچے لیکن وہ میرٹ پہ آتے ہیں تو ان لوگوں کے لیے انشاءاللہ وہ چیز بھی شروع ہو جائے گی۔ انشاءاللہ یہ مستقبل نوجوانوں کا ہے، یہ شہر، یہ ملک، یہ سب کچھ ان نوجوانوں کا ہے۔ اگلے 20-25 سال میں یہ نوجوان ہوں گے جو کہ جب اپنے 50 سال کی عمر کراس کریں گے تو اس وقت ہم چاہتے ہیں کہ ان کا ملک، ان کی یہ جدوجہد، ان کا یہ قربانیاں جو ان کے بڑوں نے دیں پھر اب یہ دے رہے ہیں، تو یہ ایک ایسے سکون والی جگہ پہ کھڑے ہوں کہ ان کو کوئی قسم کی کوئی چیز ان کو نہ، اور جو ریاست مدینہ کا خواب ہے وہ پورا ہو۔ تو آخر میں آپ سے سوال پوچھنا چاہوں گا، ڈیرہ اسماعیل خان میں جیسے ابھی پہلے ایک ٹائم تھا جب اس میں بہت زیادہ تھوڑا دہشت گردی کا معاملہ تھا، کچھ ٹائم بعد حالات ٹھیک ہوئے، لیکن ابھی فری مقامات ہیں وہاں پر زیادہ گیدرنگ کئی بار روک دی جاتی ہے، تو اس حوالے سے پرامن بنانے کے لیے جو ہے آپ ایز اے تحصیل میں جو ہے کیا آگے مستقبل میں کام کریں گے؟ انشاءاللہ جی، جب دوبارہ سے وہ نظریہ اور وہ عقیدے والی گورنمنٹ شروع ہوگی نا، جس طرح پہلے امن تھا، پہلے سارا کچھ تھا اور PDM نے جا کے سارا کچھ تباہ کیا ہے، تو انشاءاللہ اللہ خیر کرے، جب عمران خان کی حکومت آئے گی تو انشاءاللہ سارے لوگ پھر پاکستان کی ترقی اور بہتری کے کام میں مصروف ہو جائیں گے، اور یہ نیگیٹیوٹی اور یہ جو سب کچھ مار دھاڑ شروع تھی جب ختم ہو جائے گی تو انشاءاللہ کوئی ایشو نہیں ہوگا۔ تھینک یو سو مچ سر فار یور ٹائم۔ اور ناظرین، میرے ساتھ موجود تھے تحصیل میئر عمر امین اللہ خان گنڈا پور صاحب، اور ان سے بات چیت جاری تھی، تو اب تک کے لیے اتنا ہی، پھر ملوں گا آپ کو پھر کسی نئے انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے دیجیے اپنے میزبان محمد کمران کو اجازت۔ اللہ حافظ۔